मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो अल्लाह ने फरमाया अल्लाह के अहद को पूरा किया करो, इदा आहदतुम, जब भी तुम किसी से अहद किया करो, वला तनकुजुल ऐमाना बाद तौकीदिहा, और कस्मों को मत तोड़ा करो उसको मुअक्कद करने के बाद, क्योंकि एग्रीमेंट में आमतौर पर कस्में भी ली जाती हैं। अल्लाह की कसम मैं एग्रीमेंट करता हूं कि हम इसको पूरा करेंगे। ताकीद के बाद क्या मतलब? जब अल्लाह के नाम के साथ उसकी ताकीद कर दी जाए। एक कसम बगैर अल्लाह के नाम के उठाई जाती है, अल्लाह की यानी कसम से मैं ये काम करूंगा। जैसे हल्फ लिए जाते हैं, गैर मुस्लिमों के यहाँ भी हल्फ लिए जाते हैं, तो उनकी असम्बलियों में हल्फिया बयान होते हैं। और एक कसम वो होती है जिसमें अल्लाह को भी ले आया जाए बीच में, जैसे अल्लाह की कसम, खुदा की कसम। तो एग्रीमेंट में जब कसम उठा ली है तो अल्लाह ने फरमाया, स्पेशली उस एग्रीमेंट का अलग से तस्करा किया कि वो एग्रीमेंट जो कस्मों के साथ हुआ करें, जिसमें तुम कसम उठा लेते हो, तो ताकीद अल्लाह के नाम के साथ उसकी तुमने ताकीद भी कर दी, तो कसम को मुअक्कद करने के बाद उसको मत तोड़ा करो। इसका ये मतलब नहीं है कि कसम को अगर आपने मुअक्कद नहीं किया, उसकी ताकीद नहीं की, तो फिर तोड़ सकते हैं, ये मतलब नहीं है। मतलब ये है कि आम तौर पे जब कस्में उठाई जाती हैं तो अल्लाह के नाम के साथ उसकी ताकीद भी की जाती है, तो उसको तोड़ना ज़्यादा बड़ा जुर्म है। वरना तो पीछे हर किस्म के एग्रीमेंट को तोड़ने पर अल्लाह ने पाबंदी लगा दी है, तो इसको अलग से जिक्र किया जा रहा है, ये ज़्यादा बड़ा जुर्म है। वक़द जअलतुमुल्लाह अलैकुम कफ़ीला, जबकि तुम अल्लाह को उस पर कफ़ील यानी गवाह भी बना चुके हो। जब आप अल्लाह का नाम लेके कसम उठाते हैं तो मतलब यही होता है कि इस पर अब अल्लाह गवाह है, अब अल्लाह हमारे दरमियान में आ गया है, यानी फिर अल्लाह गोया मुझे सज़ा देना चाहे सज़ा दे सकता है, यानी मैंने अल्लाह को इसमें एक उसके नाम के साथ उसको दाखिल कर लिया है। तो जब अल्लाह के नाम के साथ कसम उठा ली जाएगी और अल्लाह को आप गवाह के तौर पर बीच में ले आए, तो अल्लाह कहते हैं अब इस कसम की बहुत वैल्यू है, अब इसको तोड़ो, इसको मत तोड़ो। हर कसम की वैल्यू है, इसको खुसूसी तौर पर अलग से बयान किया जा रहा है। इन्नल्लाह यअलमु मा तफ़अलून, अल्लाह जानता है जो कुछ तुम कर रहे हो। यानी कसम खा के तोड़ोगे, दुनिया में कोई अजाब नहीं आ रहा होता, लोग सुबह शाम मुआहदे तोड़ रहे होते हैं, एग्रीमेंट तोड़ रहे होते हैं, कस्में तोड़ रहे होते हैं, समझते हैं कि कुछ भी नहीं होता, हमने तो इन कस्में तोड़ तोड़ के इतने करोड़ों रुपए कमा लिए लोगों को धोखा दे दे के। तो अल्लाह फरमाते हैं कि ये तुम ये ना समझो कि अल्लाह को पता नहीं है, अल्लाह देख रहा है, तो वो इंतकाम लेगा तुमसे। वला तकूनु कल्लती नक़ज़त ग़ज़लहा मिन बादि क़ुव्वतिन अनकासा, उस औरत की तरह ना हो जाओ जो अपने बुने हुए को, सूते हुए को, जो सूती है ना कपड़ा, उसको कुव्वत के बाद जो बुनती है और उसके बाद टुकड़े टुकड़े करके तोड़ देती है। क्या मतलब? अपने किए कराए पे पानी मत फेरो कस्में तोड़ तोड़ के। अरब में एक औरत थी मक्का में, वो बेचारी दिमागी तवाज़ुन ख़राब था उसका, वो स्वेटर या कोई ऐसी चीज़ सारा दिन बुनती रहती थी। जैसे पहले ज़माने में ख़वातीन तो सिलाई के ज़रिए स्वेटर बुनती थी, अब तो मशीनों से ये काम हो रहे हैं। पहले तो सारा कपड़ा हाथों से बुना जाता था, तो वो सारा दिन बैठ के बुनती रहती, इतनी मेहनत करती और इतना खूबसूरत एक स्वेटर या कोई कपड़ा तैयार करके, बेचारी का दिमागी तवाज़ुन ख़राब था, फिर उसको ऐसे जो है ना तोड़ देती, बिल्कुल बिखेर देती, सारी मेहनत अपनी ज़ाया कर देती। तो अल्लाह ने उस औरत की, मक्का में चूंकि मशहूर थी, उसकी मिसाल दी है कि तुम भी ऐसा ना हो कि नेकियां करते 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 कोई ऐसा गुनाह करो कि अपनी सारी नेकियों को तुम ज़ाया कर दो। यानी नेकियों के ताने बाने तुमने बुने, इतनी अरसा मेहनत की और फिर ऐसा अमल किया जिससे तुम्हारी सारी मेहनत बर्बाद हो गई, तो उस औरत की तरह ना हो जाओ। तो अल्लाह कैसे वो मेहनत बर्बाद होगी? कौन सा ऐसा अमल है जिसकी वजह से हमारा सारे किए कराए पे पानी फिर जाएगा? उसका अगली आयत में तज़किरा है कि तत्तखिदूना ईमानकुम दखलन बैनकुम, तुम अपनी कस्मों को आपस में फसाद का जरिया बनाओ। तो अगर तुमने अपनी कस्मों को आपस में फसाद का जरिया बना दिया तो तुम्हारे अमाल बर्बाद हो जाएंगे। फसाद का जरिया कैसे बनाया जाता है? ऐसे बनाया जाता है कि बाज़ दफ़ा कोई झगड़ा ख़त्म करने के लिए कोई एग्रीमेंट होता है जिसमें आप मजबूत कस्में उठा लेते हैं कि हम ये करेंगे और उस माहिदे को पूरा करेंगे, लेकिन फिर आपको मफाद नज़र आता है कि यार ये कसम तोड़ दो, तोड़ने से मुझे पैसा मिलेगा, या मैंने एग्रीमेंट किया था इस कौम का साथ दूंगा हमेशा। जैसे जंगों में बहुत सारे एग्रीमेंट हुआ करते थे कि मैं इस कौम का साथ दूंगा और उससे लड़ूंगा। इस कौम से आपने एग्रीमेंट कर लिया कि लड़ाई में मैं हमेशा तुम्हारा इत्तेहादी बनूंगा। बाद में आपने देखा कि पलड़ा उसका भारी है, वो तरक्की कर रहे हैं, तो आपने क्या किया? इनको धोखा देके उनके साथ मिल गए। या किसी शख्स से आपका एग्रीमेंट हुआ
تو اب آپ جب ایگریمنٹ ہوا ہے تو نفع میں بھی فائدے میں بھی آپ نے اس کا ساتھ دینا ہے, نقصان میں بھی ساتھ دینا ہے, لیکن آپ کو لالچ آئی کہ یار ادھر والی پارٹی جو ہے نا زیادہ مضبوط لگ رہی ہے تو اس کو ڈاچ دے دیا آپ نے. تو اس کا قرآن نے تذکرہ کیا کہ تم اس طرح سے ایگریمنٹ کو توڑو گے, معاہدوں کو توڑو گے, قسموں کو توڑو گے تو یہ چیز فساد کا ذریعہ بنے گی. وہ فساد کیا ہے کہ لوگ بھی پھر معاہدوں پر پابند نہیں ہوں گے, پھر تمہارا فریق مخالف بھی معاہدے توڑے گا. دنیا میں ایگریمنٹ توڑنے کا رواج قائم ہوگا, اس سے بڑا کیا فساد ہو سکتا ہے. لوگوں کا دین میں داخلہ رکے گا, لوگ کہیں گے مسلمان جو ہے ایگریمنٹ کر کے توڑ دیتے ہیں. یہ سارے فساد ہے جن کا آگے تذکرہ آ رہا ہے کہ یہ چیز اللہ کے راستے سے روکنے کا ذریعہ بھی بنے گی. تو ایگریمنٹ کر کے توڑ دینا, قسمیں اٹھا کے توڑ دینا, یہ وہ قسمیں ہیں جو آپس میں فساد کا ذریعہ بنتی ہیں. تو مطلب یہ ہوا کہ قسمیں کھانے کے بعد, جو یہاں قسموں سے خاص طور پہ جو ایگریمنٹ ہوا کرتے تھے نا, کیونکہ اس آیت کا شان نزول یہی ہے کہ بعض لوگ کیا کرتے تھے, کسی سے ایگریمنٹ کیا, معاہدہ کیا, جیسے کہ بھائی میں تیرا ساتھ دوں گا, یا کسی لڑائی میں جو ہے نا معاہدہ کر لیا. صحابہ کے بھی معاہدے ہوئے تھے, غیر مسلم قبیلوں کے ساتھ بھی معاہدے ہوتے تھے کہ اس قبیلہ جو غیر مسلم ہے اس پر اگر کسی نے حملہ کیا, جیسے یہودیوں کے ساتھ بہت ایگریمنٹ ہوئے ہیں کہ اگر ہم پر کسی نے حملہ کیا تو تم ہمارا ساتھ دو گے, تم پر ہم حملہ کیا تو ہم تمہارا ساتھ دیں گے. اس طرح یہودیوں کے ساتھ بھی ایگریمنٹ ہوئے. اب اس میں یہ خطرہ ہوتا تھا کہ بھئی ایک قبیلے کے ساتھ مسلمانوں کا ایگریمنٹ ہوا, وہ قبیلہ کمزور ہو رہا ہے, پھر کسی مسلمان کے دل میں خیال آ سکتا تھا بھئی ہم جو ہے نا, ہم اگر ان کا ساتھ دیں گے تو ہم بھی مارے جائیں گے اور یہ تو مارے جائیں گے. تو اللہ نے ان چیزوں سے منع کیا کہ مسلمان اپنی زبان کا پابند ہوتا ہے, چاہے اس ایگریمنٹ کے نتیجے میں اس ایگریمنٹ کو باقی رکھنے میں فائدہ ہو یا نقصان ہو, وہ ایگریمنٹ نہیں توڑتا. اس لیے اللہ نے فرمایا تتخذون ایمانکم دخلا بینکم, تم اپنی قسموں کو آپس میں فساد کا ذریعہ بناتے ہو تو یہ کام مت کرو. یہ بناتے ہو نہیں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ صحابہ یہ کرتے تھے. یہ پچھلی آیت کی تفسیر میں اللہ نے فرمایا کہ جو عورت سویٹر بن کے, کوئی کپڑا بن کے توڑ دیتی ہے نا, تو یہ عمل ایسے ہوگا کہ تم اپنی قسموں کو ذریعہ بناؤ آپس میں فساد کا. تو اگر تم ذریعہ بناؤ گے آپس میں فساد کا, یعنی ایگریمنٹ کر کے توڑو گے, تو تمہاری نیکیاں بھی اسی طرح سے برباد ہوں گی. ان تکون امۃ ہی اربا من امہ, صرف اس بیس پر تم ایگریمنٹ توڑو کہ ایک امت دوسری سے زیادہ پاورفل ہے, ایک قوم جو تمہارے مخالف ہے وہ اس سے زیادہ پاورفل ہے جس سے تم نے ایگریمنٹ کیا ہے. آج صبح شام ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ آپ اسٹیٹ ایجنٹ کو دیکھیں نا, ایگریمنٹ ہو گیا کسٹمر سے اور پلاٹ کا ایڈوانس بھی لے لیا اور بیعانہ بھی لے لیا, سب کچھ ہو گیا, اس کے بعد اس کو دوسری پارٹی زیادہ پاورفل نظر آئی تو ادھر سے ایگریمنٹ توڑ دیتا ہے. تو یہ آیت بہت جامع ہے, اس میں جنگی بین الاقوامی معاہدے بھی ہیں, ملکوں کے آپس کے معاہدے بھی ہیں, گھریلو نجی زندگی میں بھی یہ سب کچھ ہوتا ہے, جو خرید و فروخت کے معاہدے بھی ہیں. آپ نے ایک کسٹمر سے ایگریمنٹ کر لیا کہ یہ چیز میں تمہیں اتنے کی دوں گا, اس کے بعد دوسرا بندہ آیا جو زیادہ لگا رہا ہے تو اس کو ٹوپی کرا دی فوراً. تو ان تکون امۃ ہی اربا من امہ, اس آیت میں سب کچھ داخل ہو گیا. یعنی کیا مطلب, کسی کی ترقی دیکھ کر یا کہیں مالی منفعت زیادہ نظر آ رہی ہے, وہ دیکھ کر پرانے ایگریمنٹ میں معاہدے کی خلاف ورزی کرنا, یہ عمل آپ کی نیکیاں برباد کرنے کا ذریعہ ہے. اللہ فرماتے ہیں یہ کام مت کرو. یہ اس آیت کا خلاصہ اور حاصل ہے. انما یبلوکم اللہ بہ, اے اللہ پھر ایسا ہوتا کیوں ہے کہ ہم جب کسی سے ایگریمنٹ کرتے ہیں تو اس ایگریمنٹ کے نتیجے میں اچانک جو دوسری پارٹی جو ہمارے خلاف ہے وہ بعض دفعہ زیادہ پاورفل ہو جاتی ہے, وہ بعض دفعہ ہمیں نظر آتا ہے کہ اس ایگریمنٹ کو باقی رکھنے میں, یعنی اس ایگریمنٹ کو نہ توڑنے میں ہمارا نقصان ہے. تو پھر ایسا ہوتا کیوں ہے, اللہ تو ہمیں یعنی ایسی آزمائش میں ڈالتا کیوں ہے؟ تو اس کا اللہ نے جواب دیا کہ اللہ اس طرح ان چیزوں کے ذریعے تمہیں آزماتا ہے. عین ممکن ہے تمہارا کسی پارٹی سے ایگریمنٹ ہو اور دوسری پارٹی آ جائے جس سے تمہیں زیادہ فائدہ نظر آ رہا ہو, تو تمہارے دل میں وسوسے آتے ہیں کہ اس ایگریمنٹ کو توڑنا چاہیے مجھے. تو یہ اللہ تمہیں اس کے ذریعے آزما رہا ہے کہ کسی کو اللہ طاقتور بناتا ہے, کسی کو کمزور, کسی کو ترقی یافتہ, کسی کو تنزل میں. تو یہ اللہ آزماتا ہے کہ کون معاہدوں کی پابندی کرتا ہے اور کون معاہدے توڑتا ہے. اس لیے کہ معاہدے قائم رکھنے میں اگر تمہارا فائدہ ہو نا, تو پھر تو ہر شخص معاہدے کی پابندی کرے. سارا مسئلہ ہی وہی ہے, پابندی وہاں مشکل ہوتی ہے, زبان پر قائم رہنا وہاں مشکل ہوتا ہے جہاں زبان پر قائم رہنا آپ کے خلاف جا رہا ہوتا ہے. کتنی بہترین آیت ہے, کاش ہم اس آیت کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں. آگے فرماتے ہیں وَلَا نُبَيِّنَنَّ لَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ, جن چیزوں میں تم اختلاف کر رہے ہو نا, ہم قیامت کے دن کھول کے بیان کر دیں گے.
تو اللہ تعالیٰ قیامت میں ان اختلافات کو بیان کر دے گا، جن چیزوں میں ہم اختلاف کر رہے ہیں۔ اختلاف کا مطلب عملی طور پر اختلاف، کچھ معاہدوں کی پابندی کر رہے ہیں، کچھ معاہدوں کو توڑ رہے ہیں۔